مندروں میں پڑے ہوئے ہیں ایشز، ہر چھوٹے بڑے مندروں میں پڑے ہوئے ہیں، 100 100 200 200 پڑے ہوئے ہیں. وصیت کرتے ہیں کہ یہ ہماری آخری خواہش ہے کہ ہم یہ انڈیا لے جا کے گنگا میں باندھیں، لیکن مجبوراً انہیں ویزے کے چکر میں یہ ملتا نہیں ہے، یہ پریشان ہو جاتے ہیں بیچارے، اسی وجہ سے یہ یہاں رکھی رہتی ہے 800 900 سال 10 10 سال پڑی رہتی ہیں. پھر یہ مہینے میں 15 دن میں 20 دن میں آتے ہیں دیا بتی کرنے کے لیے، پھر چلے جاتے ہیں. بول رہے ہیں ہماری چیز سنبھال کے رکھ دینا، ویزا مل جائے تو ہم یہ لے کے جائیں. یہ میری بھابھی کے ایشیز ہیں، ان کا ہم نے سرٹیفکیٹ بھی، ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی بھیجا تھا ان کو، اور وہاں پہ جو پنڈت ہوتے ہیں وہ ان کی پوجا پاٹھ کرتے ہیں، ان کا بھی ان کو میں نے وزٹنگ کارڈ بھیجا تھا. وہ جب بھی اپلائی کرتے ہیں وہی کہتے ہیں کہ نیکسٹ ٹائم اپلائی کریں، کوئی ریزن نہیں بتا رہے کیوں نہیں دے رہے ویزا. میری ایک ریکویسٹ ہے انڈین ہائی کمیشن سے کہ ویزا پروسیس ایزی کیا جائے، اور ایک ویزا ٹائپ جو ہے ہندو اس کیٹیگری کا ریز کیا جائے.